अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अमेरिका के तड़पने की वजह सामने आ गई। ईरान अब बाइज्जत तरीके से दुनिया में अपना सर उठाने जा रहा है और लगता है कि अगले आने वाले 25 वर्षों में वो मशरिक़ वुस्ता में सुपर पावर के तौर पर उभरने जा रहा है। वो कैसे, मैं बताता हूँ। मरूफ ऑनलाइन जरीदे पेट्रोलियम इकोनॉमिस्ट के मुताबिक ईरान के वजीर खारजा जवाद ज़रीफ ने अपने हालिया दौरे चीन के दौरान ईरान के तेल, गैस, बिजली और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबों में 4 खरब डॉलर की मुजव्वज़ा चीनी सरमायाकारी की पेशकश को हतमी मुआहदे की शक्ल दे दी है। बताया जाता है कि चीन की यह सरमायाकारी चीन के बेल्ट एंड रोड हिकमत अमली का एक हिस्सा होगी और ये चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के 60 अरब डॉलर सरमायाकारी के मंसूबे से लगभग 7 गुना बड़ी होगी। अमेरिका के मरूफ थिंक टैंक ब्रोकिंग इंस्टीट्यूट के सीनियर नॉन रेजिडेंट फेलो और मशरिक़ वुस्ता के अमूर के माहिर हावी अमर ने कहा है कि इस सरमायाकारी से चीन का मकसद सियासी पहलू को एक तरफ रखते हुए ईरान समेत मशरिक़ वुस्ता में अपना मुआशी असर और रसूख बढ़ाना है। उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी सरमायाकारी करते हुए चीन अमेरिका की खारजा पॉलिसी के मकासद को धत्कार देगा, उसको मद्देनजर नहीं रखेगा। हादी अमर का कहना था कि अगरचे ईरान में 400 अरब डॉलर की इस सरमायाकारी से चीन के बहुत से मफादात वाबस्ता हैं, लेकिन उसे ईरान के तेल और गैस के ज़खायर पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल नहीं होगा। उन्होंने कहा कि इसराइल और सऊदी अरब के साथ भी चीन के तल्लुकात गर्मजोशी की तरफ बढ़ रहे हैं और यूं रफ्ता रफ्ता चीन के असर रसूख में इजाफा हो रहा है। हादी अमर इस तासर की तरदीद करते हैं कि चीन ईरान और मशरिक़ वुस्ता में कोई खेल खेलने आ रहा है। उनका कहना है कि चीन ये सरमायाकारी महज अपने कौमी मफादात के लिए कर रहा है। हादी अमर का कहना है कि ईरान में खतीर सरमायाकारी करने से चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के मंसूबों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। ताहम अमेरिका को इसकी शदीद बेचैनी शुरू हो चुकी है। यकीनी तौर पर इस चीनी इक़दाम के खिलाफ अमेरिका शदीद रद्द अमल का भी मुजाहिरा करेगा। अमेरिका ईरान पर इक्तिसादी पाबंदियों में इजाफा कर रहा है। ताहम हावी अमर के बकौल फिलहाल ये वाजिया नहीं है कि चीन के बढ़ते हुए असर रसूख के तनाजुर में अमेरिका नई उभरती हुई मुतबादिल सुपर पावर चीन को क्या पैगाम देना चाहता है। अमेरिका अफगानिस्तान से निकल ही इसलिए रहा है कि वो अपनी सारी तवज्जो इस तरफ दे सके, लेकिन लगता है दोस्तों कि अफगान तालिबान उसको इतनी आसानी से नहीं जाने देंगे। ईरान में चीन की इतनी बड़ी सरमायाकारी के 2 हिस्से होंगे। एक हिस्से में ईरान में तेल, गैस और पेट्रोकेमिकल सेक्टर्स में 2 खरब 80 करोड़ डॉलर की सरमायाकारी की जाएगी, जबकि बकिया 1 खरब 20 अरब डॉलर सड़कों और रेल के मंसूबों पर खर्च किए जाएंगे। ये मंसूबे दोस्तों 25 साल में मुकम्मल होंगे। इन मंसूबों की तकमील के लिए चीन टेक्नोलॉजी, अफरादी कुव्वत और दीगर वसाइल फराहम करेगा। मंसूबों पर काम के दौरान चीन अपने माहिरीन, अफरादे कुव्वत और दीगर मफादात के लिए अपने 5000 सिक्योरिटी एहलकारों को भी ईरान में तैनात करेगा। बताया जाता है दोस्तों कि ईरान में मंसूबे मुकम्मल होने के बाद ईरान चीन को इस बात की जमानत फराहम करेगा कि चीन को ईरानी तेल की तरसील कम अज कम 12% रायती नरखों पर बगैर किसी रुकावट के जारी रहेगी। खरीदे गए तेल और गैस की अदायगी भी डॉलर या यूरो में नहीं की जाएगी, बल्कि अपने लोकल करेंसी में की जाएगी। दोस्तों, अमेरिकी गुलामों या नवाजों की जहनीत का अंदाजा आप इससे लगाएं कि जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी से वाबस्ता मशरिक़ वुस्ता की अमूर की माहिर शेरिन हंटर का कहना है कि इस खतीर सरमायाकारी से चीन को जो फवाइद हासिल होंगे, उनसे ईरान मुस्तकबिल में चीन की नौ आबादी बनकर रह जाएगा और ईरान की इक्तिसादी और सियासी खुद मुख्तारी सुगड़ कर रह जाएगी। ईरान में अवामी सतह पर चीन के बढ़ते हुए असर रसूख पर लोग परेशानी का इजहार कर रहे हैं। उनका कहना था कि जब खलीज फारिस में वाक़या ईरानी जजीरे कश का कंट्रोल चीन के हवाले किए जाने से मुतल्लिक़ खबरें मंजर आम पर आई थी तो सोशल मीडिया पर ईरानियों ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, जिसके बाद ईरानी हुकूमत ने ऐसे किसी इकदाम से इनकार किया था। शेरियन हंटर का कहना है कि चीन की तरफ से 400 अरब डॉलर की खतीर सरमायाकारी के तनाजुर में ईरान के लिए जरूरी होगा कि वो दीगर आलमी ताकतों के साथ भी इक्तिसादी और सियासी तल्लुकात बढ़ाए, ताकि ईरान में मुमकिना तौर पर चीन के बढ़ते हुए असर रसूख में तवाज़ुन पैदा किया जा सके। शेरियन हंटर से कोई ये पूछे कि जो अमेरिका और उसके सुन्नी पार्टनर इसराइल ने कई दहाइयों से अरब रियासतों को गुलाम बनाकर रखा हुआ है, कभी उन पर भी कोई आर्टिकल लिखा है?
بہرحال دوستو، دنیا کی ختم ہوتی ہوئی سپر پاور امریکہ نے اپنی 100 سالہ بالادستی کو قائم رکھنے کے لیے جارحانہ فیصلے کیے ہیں، جن کی وجہ سے عالمی توازن بگڑ رہا ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ اس کی دنیا پر عسکری، تجارتی اور معاشی بالادستی قائم رہے۔ امریکہ ایک جانب چین پر تجارتی پابندیاں عائد کر رہا ہے، جس کا مقصد اس کے بڑھتے ہوئے معاشی اثر و رسوخ کو روکنا ہے، تو دوسری جانب امریکہ ایران پر پابندیاں عائد کر رہا ہے، جس کا مقصد ایران کو عدم استحکام کا شکار کرنا ہے تاکہ وہ اسرائیل کے لیے خطرہ نہ بن سکے۔ امریکہ کی جارحانہ پالیسی کی وجہ سے چین اور ایران ایک دوسرے کے قریب آ چکے ہیں۔ دوستو، $400 بلین کی بھاری سرمایہ کاری امریکی عزائم کو روکنے کی سنجیدہ کوشش ہے۔ چین ایران کو سستی لیبر بھی مہیا کرے گا۔ چین اور ایران کے درمیان یہ معاہدہ دراصل امریکہ کی ان پالیسیوں کا جواب ہے جو وہ چین کو محدود کرنے اور اس کی ترقی کو روکنے کے لیے کر رہا ہے۔ چین نے ایران کے خلاف استعمال ہونے والے اس امریکی غبارے سے ہوا نکال دی ہے جس کے ذریعے وہ ایران کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر رہا تھا اور اس پر دباؤ ڈال رہا تھا کہ وہ نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے سلسلے میں اپنے تمام پروگرام بند کر دے اور امریکہ کی تجاویز کو تسلیم کر لے اور امریکہ کی خواہشات کے مطابق نئی ڈیل کرے۔ ایران امریکی پابندیوں اور عزائم کی مزاحمت کر رہا ہے۔ چین اور ایران کے معاہدے کے بعد امریکی سازش اور حکمت عملی کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ ایران پہلے ہی روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو فروغ دے رہا ہے اور اسی طرح سلامتی کونسل کے 5 ممبران میں سے ایران کو 2 ممبران یعنی چین اور روس کی حمایت حاصل ہو جائے گی۔ امریکہ کے لیے ایران کو اپنے قومی مقاصد کے لیے دباؤ میں لانا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اس معاہدے کے بعد چین ایران کے تمام تیل اور گیس کے ذخائر خریدنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوستو، اس سے ایران کی پیداوار 2 لاکھ بیرل سے 4.5 لاکھ بیرل یومیہ تک بڑھ سکتی ہے۔ اس معاہدے کے بعد ایران ہندوستان یا کسی اور ملک کا محتاج نہیں رہے گا اور اس کے تیل و گیس کے ذخائر چین اپنی مصنوعات کے لیے خرید لے گا۔ ایران کو تیل اور گیس کی سپلائی کے لیے ترکمستان چائنا آئل اینڈ گیس پائپ لائن کی محفوظ شاہراہ بھی میسر آ جائے گی اور امریکہ اور اس کے اتحادی ایران کی سپلائی کو نہیں روک سکیں گے۔ دوستو، چین ایران میں تیز رفتار ٹرین اور موٹر وے سروس پر بھی سرمایہ کاری کر رہا ہے جس کے اس کے لیے نئے تجارتی مواقع پیدا ہوں گے۔ چین کو گوادر پورٹ کے علاوہ ایران کی چابہار پورٹ کی سہولت بھی فراہم ہوگی اور پاکستان اور ایران آپس میں تعاون اور اشتراک بھی کریں گے۔ چین ایران اور پاکستان کے تعلقات کو خوشگوار بنانے کے لیے بھی مثبت کردار ادا کرے گا۔ چین اور ایران کا افغانستان میں اثر و رسوخ بھی بڑھ جائے گا اور اس طرح جنوبی ایشیا میں امریکہ نہ صرف اپنے عزائم پورے نہیں کر سکے گا بلکہ یہاں سے دھتکارا ہوا نکلے گا۔ اب بھارت کو بھی یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اس نے ایشیا کی ابھرتی ہوئی بڑی طاقتوں کے ساتھ چلنا ہے یا ایک دھتکارے ہوئے امریکہ کا ساتھ دینا ہے۔ دوستو، ادھر افسوس کہ پاکستان اپنے حکمران اشرفیہ کی حد سے بڑی ہوئی مفاد پرستی اور کرپشن کی وجہ سے معاشی ترقی کے امکانات سے بھرپور فائدہ نہیں اٹھا سکا۔ اگر پاکستان کے پاس پوری اہلیت ہوتی تو چین پاکستان میں اپنی سرمایہ کاری میں اضافہ بھی کر سکتا تھا، مگر شاید پاکستان کی ریاست ابھی تک بڑی سرمایہ کاری کے لیے تیار نہیں ہے، جس کا اندازہ اس حقیقت سے لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن کا معاہدہ ابھی تک عمل درآمد نہیں کر سکا۔ اب جا کے عمران خان نے آ کر اس کام کو دوبارہ چلایا ہے یا شروع کیا ہے، حالانکہ ایران نے معاہدے کے مطابق پاکستان کی سرحد تک پائپ لائن بچھا دی تھی، مگر پاکستان بظاہر امریکہ کے دباؤ میں آ گیا اور اس نے اپنے حصے کا کام مکمل نہیں کیا۔ عالمی امور کے ماہرین کا یہ خواب پورا ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے کہ اگلی صدی ایشیا کی ہوگی، امریکہ کا اثر و رسوخ کم ہوتا جائے گا، نیو ورلڈ آرڈر تشکیل پائے گا۔ دوستو، دنیا پر واحد سپر پاور کی بالادستی ختم ہو جائے گی، عالمی تعلقات میں توازن پیدا ہوگا اور نئی ابھرتی ہوئی طاقتیں اپنے اثر و رسوخ سے دنیا کے ملکوں کو اعتدال میں رکھیں گی۔ دوستو، یہ کس قدر افسوس اور بدقسمتی کی بات ہے کہ امریکہ اور مغرب نے جو ورلڈ آرڈر تشکیل دیا تھا اس کے نتیجے میں دنیا کے 12 امیر ترین افراد دنیا کی کل آبادی کے نصف افہام سے زیادہ دولت کے مالک بن گئے۔ یہ کتنی انتہائی ظلم اور ناانصافی کی بات ہے کہ اربوں انسان خطے غربت سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں جبکہ دنیا کے 12 لوگ ان کا حق چھین کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ دوستو، یہ ہے امریکہ کا ورلڈ آرڈر یا انصاف۔ چین کے ماضی کے پیش نظر یہ بات یقین سے کہی جا سکتی ہے کہ اگر چین کا اثر و رسوخ بڑھے گا تو دنیا میں منصفانہ نظام بھی تشکیل پا سکے گا۔
اجارہ داریاں ختم ہوں گی اور دنیا کے غریب عوام کو بھی عزت اور وقار کے ساتھ زندگی گزارنے کا حق مل سکے گا۔ جبکہ امریکہ چونکہ دنیا کا سب سے زیادہ اسلحہ برآمد کرنے والا ملک ہے، لہذا وہ مختلف ملکوں کے درمیان کشیدگی پیدا کرتا ہے اور اس کی یہ خواہش ہوتی ہے تاکہ دنیا کے ممالک اس سے اسلحہ خریدنے پر مجبور ہوں اور امریکی اسلحہ کے کارخانے چلتے رہیں۔ دوستو، دنیا کے ممالک کی اکثریت امن پسند ہے، اس لیے نیو ورلڈ آرڈر کے امکانات موجود ہیں۔ چین، روس، ترکی، ایران نیو ورلڈ آرڈر کے لیے مثبت اور تعمیری کردار ادا کر سکتے ہیں اور ادا کریں گے۔ پاکستان منصفانہ نیو ورلڈ آرڈر کے لیے مکمل تعاون جاری رکھے گا۔